عائشہ رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یصلی اربعن فلا تسأل عن حسنہن وطولہن ثم یصلی اربعن فلا تسأل عن حسنہن وطولہن ثم یصلی ثلاثن. متفق علیہ روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چار رکعت نماز پڑھا کرتے تھے, نہ پوچھو کچھ نہ پوچھو ان کی اچھائی کے متعلق اور ان کی درازی کے متعلق, نہایت ہی اطمینان کے ساتھ عمدگی کے ساتھ چار رکعت نماز ادا کرتے اور لمبی ادا کرتے. چار رکعت بولے تو دو سلام سے, کیونکہ رات کی نماز دو دو سلام سے, صلاۃ اللیل مثنا مثنا, دو دو رکعت پر سلام پھر لے, چار رکعت ایک سلام سے جائز نہیں. تو دو دو رکعت سے چار رکعت پڑھتے, نہ پوچھو ان کی اچھائی حسن اور ان کی درازی کے متعلق, یعنی بہت ہی اطمینان اور سکون کے ساتھ نماز پڑھتے اور لمبی نماز پڑھتے. پھر دوسری چار رکعت بھی ویسے ہی لمبی اور ویسے ہی عمدہ پڑھتے, اور پھر آپ تین رکعت وتر پڑھتے, گیارہ رکعت نماز آپ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے.